بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ بہت دنوں کے بعد آج میں ایک بلاگ بنا رہا ہوں۔ اصل میں اتنے دن مصروفیت رہی ہے کافی ساری، تو میں بلاگ نہیں بنا پایا، تو میں اسی انتظار میں تھا کہ مری میں سنو فال سٹارٹ ہو تو آپ کو لائیو سنو فال کی ویڈیو بتائی جائے، لائیو سنو فال دکھائی جائے۔ تو یہ اب آپ کو میں چیک کروا رہا ہوں، آج صبح سے برف باری سٹارٹ ہے اور بہت ٹھنڈا موسم ہے مری میں، بوربند میں، اور آج صبح فجر کے ٹائم یہ سٹارٹ ہوئی تھی۔ آپ پیچھے میں دیکھ سکتے ہیں، آپ وائٹ وائٹ ہو گیا سب کچھ، اور یہ اوپر آسمان سے بھی آ رہی ہے، اور یہ برف باری ایکسپیکٹیڈ ہے کہ کافی زیادہ ہوگی، آپ چیک کر سکتے ہیں میرے پیچھے، اور روڈز بھی کافی اب سلپری ہو گئے ہیں۔ تو اور اس کے علاوہ ایک اور انفارمیشن آپ کو یہ دینی تھی کہ میں بھوربند میں صرف آیا اسی لیے تھا کہ سنو فال ویدر والوں نے بتائی ہوئی تھی، فور کاسٹ تھی، تو میں نے اسی لیے یہاں پہ آنا تھا کہ سنو فال سٹارٹ ہوگی تو پراپر طریقے سے ایک ولاگ بنائیں گے اور اپنے دوستوں کو دکھائیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ نے، جن لوگوں نے پہلے کبھی لائیو سنو فال نہیں دیکھی ان کے لیے تو بہت ہی نئی چیز ہے، اور کئی لوگ جو مری آئے ان کو تو پتہ ہے کہ لائیو سنو فال کیسے آسمان سے گرتی ہے۔ ابھی میں آپ کو ویڈیو چیک کرواتا ہوں اور پھر آپ کو لائیو سنو فال کے مناظر دکھاتا ہوں، اور امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئیں گے۔ اور جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر بھی ضرور کریں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو مری میں کبھی آنا متوقع ہوا ہے یا نہیں، اور اگر آئے ہیں تو کیسا لگا، آپ کو انجوائے کیا ہے یا نہیں۔ تو چلیے آپ کو پھر آج کا ولاگ میں برف باری کے مناظر چیک کرواتے ہیں۔ یہ جن جگہ پہ آمد و رفت نہیں ہے یا گاڑیاں نہیں ہیں، جس جگہ پہ برف باری اسٹل ابھی ہو رہی ہے، اور وہاں پہ ایسے یہ جمع ہوتی ہے اور اکٹھے ہوتے ہوتے کافی زیادہ ہو جاتی ہے، فیٹس میں چلی جاتی ہے، انچیز میں، فیٹس میں، اور یہ آپ کو چیک کر سکتے ہیں۔ یہ لائیو دور بن کے مناظر آپ کو نظر آتا ہے، اور ابھی اگر اسی طرح برف سٹارٹ رہی تو مزید آدھے گھنٹے یا گھنٹے کے بعد یہاں پر ٹریفک جو ہے وہ گاڑیاں سلپ کرنا سٹارٹ ہو جائیں گی، اور پھر ٹریفک بلاک ہو سکتی ہے۔ جب بھی مری میں آئیں اور برف باری میں آئیں تو اپنے ساتھ اپنے ٹائر کے لیے اپنے چینز رکھیں، ان کی ہوا تھوڑی کم رکھیں تاکہ آپ کی گاڑی کو سلپ سے کم بچنا پڑے۔ کوشش کریں ہیٹر والی گاڑی میں آئیں، کیونکہ جب آپ لوگ رش میں پھنستے ہیں تو ٹھنڈ کی وجہ سے آپ لوگ کافی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے، اور اپنے کھانے پینے کا سامان اور اپنے پہننے کے لیے کپڑے، گرم کپڑے ضرور اپنے ساتھ رکھیں۔ یہ ہمارے سینئر ہیں جی، جناب شبیر عباسی صاحب، فارسٹ ڈپارٹمنٹ سے ہیں، ماشاءاللہ بڑی اچھی خدمات ہیں ان کی، اور ابھی ان سے رائے لیتے ہیں برف باری کی اور مری کے حوالے سے۔ تو کیا کہتے ہیں جی، آپ برف باری کو انجوائے کر رہے ہیں؟ یعقوب بھائی آپ دیکھ سکتے ہیں جاری ہے، انشاءاللہ اگر اسی طرح شروع رہے گی تو تقریباً فٹ تک تو پڑ جائے گی۔ ہاں دیکھتے ہیں، ابھی ہم بھی ادھر چلیں، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں۔ یہ شبیر صاحب جی بڑی اپنی خدمات دے رہے ہیں، اور بڑے اچھے بندے ہیں، ہمارے سینئر ہیں، بڑی اچھی رہنمائی کرتے ہیں ہر کام میں۔ تو ابھی یہ بھی سنو فال ہمارے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں، انشاءاللہ مل جل کے اس کام کو، اور یہ مومنٹ بڑا حسین ہوتا ہے، اس کو انجوائے کریں گے۔ یہ ہمارے بھائی توصیف صاحب ہیں جو کار خیر میں حصہ ڈال رہے ہیں اور صفائی کر رہے ہیں، کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے، اور ان کو ان چیزوں میں حصہ لینے کا بڑا شوق ہے بچپن سے ہی۔ تو یہ سب لوگ بس آپ کو دکھا رہا ہوں، ساتھ لائیو سنو فال بھی دکھا رہا ہوں، اور یہ گاڑیاں آپ چیک کریں، بس مزید 10 سے 15 منٹ اگر برف باری ہوئی تو یہ گاڑیاں سلپ کرنا اسٹارٹ کر دیں گی۔ یہ آپ گاڑی پہ چیک کریں، برف باری ایسے برف باری چمٹتی ہے، اور جنوری کی برف باری تو ویسے بھی بہت بہت یخ بستہ ہواؤں کے ساتھ ہوتی ہے، بڑی ٹھنڈی ہوتی ہے، ٹمپریچر مائنس پہ چلا جاتا ہے۔ آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، بہت اعلیٰ ہے، بہت بہترین، بہت فٹ ہے۔ یہ دیکھیں جی، پورے علاقے نے سفید چادر اوڑھ لی ہے، ہر طرف برف ہی برف، اور بہت شدید، بہت شدید۔ یہ دیکھیں جی نیچے، یہ ہماری چھت پہ آپ برف دیکھ سکتے ہیں، برتھ روم پہ، اور جہاں پہ میرے قدم لگ رہے ہیں برف ہی برف ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت برف ہو گئی ہے جی۔
और ठंड भी बहुत ज़्यादा है और बहुत तेज़ बर्फ़बारी हो रही है। आप ऐसे नोट कर सकते हैं, बारीक है लेकिन ऑल ओवर हर जगह पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ है। कैसा ये जा रहे हैं जी पहाड़ों की शहजादी बुलबुले कोसार, जनाब शबीर भाई साहब नाल नवीद भाई साहब के, और आधी उर्दू आधी पहाड़ी में इनका मैंने तारुफ करवाया है। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन बर्फ है जी, ये बर्फ ही बर्फ है जी, हर तरफ स्नो ही स्नो, बहुत बेहतरीन है जी। आपको बड़ी पसंद आएगी इंशाल्लाह, आपने मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। काफ़ी बर्फ़ हो चुकी है जैसा कि आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी गाड़ियां बर्फ़ से छुप चुकी हैं। और ये चेक करें आप, आकिब जावेद ब्लॉग्स, बहुत हसीन व्यू है अभी और तेज तरीन स्नोफॉल, ये आप देख सकते हैं कितनी तेज़ है। और इस टाइम मैं यहाँ पे आया हूँ सिर्फ व्लॉग बनाने के लिए, तो बहुत ठंड है, बहुत शदीद ठंड, माय गॉड बहुत ठंड है। ये देखें जी पूरी बर्फ़ की चादर बिछ गई है और बर्फ़ ही बर्फ़ हो गई है, बहुत शदीद बर्फ़ हो रही है। अभी दिन के 3:30 बज रहे हैं, सुबह मैंने थोड़ी वीडियो सी बनाई थी और अभी बना रहा हूँ। आप देख सकते हैं तमाम दरख्तों पे, ये नीचे आप देख सकते हैं हमारे गांव का मंज़र, और ये छतों पर आप बर्फ़ देख सकते हैं इतनी ज़्यादा हो गई है, बहुत बर्फ़ हो गई है, सब सफ़ेद ही सफ़ेद। मैं आपको लाइव आज की डेट की स्नोफॉल बता रहा हूँ, 6 तारीख है, आज मंडे का दिन है और आज ये स्नोफॉल मरी में हो रही है, जनवरी का महीना है, बहुत शदीद बर्फ़बारी है, अभी मेरे ऊपर भी गिर रही है, तो बड़ा बेहतरीन मौसम है और लोग बहुत इंजॉय करते हैं इसको, अल्लाह की कुदरत है ये, आप देख सकते हैं। मैं बाकी भी अपना इलाका आपको मैं चेक करवाता हूँ।